नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि वो मुनाफिकीन जिन्होंने तौबा कर ली और अपनी इस्लाह कर ली और अल्लाह के दीन को मजबूती से पकड़ लिया और अल्लाह के लिए दीन को खालिस कर लिया, तो ऐसे लोग मोमिनीन के साथ होंगे और अनकरीब अल्लाह ताला मोमिनीन को बहुत बड़ा अजर अता फरमाएंगे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम लोग अल्लाह का शुक्र अदा करो और खलूस नीयत से ईमान ले आओ तो अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुम्हें अजाब दे, जबकि अल्लाह बड़ा कदरदान है और सब कुछ जानने वाला है। अल्लाह ताला ये बात पसंद नहीं करता कि कोई शख्स दूसरे के मुतालिक अलानिया बुरी बात करे, इल्ला ये कि इस पर जुल्म हुआ, और अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम लोग भलाई कोई करो अलानिया या खुफिया करो या किसी का कसूर माफ़ कर दो तो अल्लाह ख़ुद भी बड़ा माफ़ करने वाला और बड़ी कुदरत रखने वाला है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग अल्लाह और इसके रसूलों का इनकार करते हैं और चाहते हैं कि अल्लाह और इसके रसूलों के दरमियान तफरीक करें और कहते हैं कि हम फ़लाँ रसूल पर तो ईमान लाते हैं और फ़लाँ का इनकार करते हैं, अब ये लोग चाहते हैं कि कुफ्र और ईमान के दरमियान एक तीसरी राह इख्तियार कर लें। हमारा आज का सबक आयत नंबर 151 से लेकर आयत नंबर 155 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइका लहुमुल काफ़िरूना हक़्क़ा व अतदना लिल काफ़िरीना अज़ाबम मुहीना। ऐसे ही लोग पक्के काफिर हैं और हमने काफिरों के लिए रुस्वा कुन अज़ाब तैयार कर रखा है। यानी ये तीसरा गिरोह भी ऐसे ही पक्का काफिर है जैसे पहले दो तरह के लोग पक्के काफिर हैं, इनमें कोई फ़र्क नहीं और पक्का काफिर होने में सब यकसा हैं। आयत नंबर 152। वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही व लम युफ़र्रिक़ू बैना अहदिम मिनहुम उलाइका सौफ़ा युअतिहिम उजूरहुम व कान अल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। और जो लोग अल्लाह और इसके तमाम रसूलों पर ईमान लाते हैं और इनमें से किसी में भी तफरीक नहीं करते, अल्लाह इनके अजर अता फरमाएगा और अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। यानी सब रसूलों पर एक जैसा ईमान लाना सही ईमान की शर्त है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को अजर अज़ीम अता फरमाएंगे जो कि बग़ैर किसी तफरीक के तमाम रसूलों पर ईमान लाते हैं, और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला है, बहुत मेहरबान है। आयत नंबर 153। यसअलुका अहलुल किताबि अन तुनज़्ज़िला अलैहिम किताबम मिनल समाई फ़क़द सअलू मूसा अकबर मिन ज़ालिका फ़क़ालू अरिनल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तहुमुस साइक़ातु बिज़ुल्मिहिम सुम्मा इत्तख़ज़ुल इजला मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु फ़अफ़ौना अन ज़ालिका व अतैना मूसा सुल्तानम मुबीना। अहले किताब आपसे मुतालबा करते हैं कि आप आसमान से इन पर कोई नौश्ता उतारें। इन लोगों ने तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम से इससे भी बड़ी बात का मुतालबा किया था। कहने लगे, हमें अल्लाह को हमारे सामने ज़ाहिर करके दिखाओ। इनकी इस सरकशी की वजह से इनको बिजली ने आ लिया। फिर अहले किताब, तुमने वाज़िह दलाइल आ जाने के बाद बछड़े को अपना माबूद बना लिया। फिर हमने इनका ये कसूर भी माफ़ कर दिया और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को सरह गलबा अता किया। यहूद का ईमान लाने के बारे में वो क्या कहते हैं? अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं कि मदीने के जो यहूद थे वो आपसे ये मुतालबा करते थे कि अगर आसमान से कोई लिखी हुई किताब आप पर आसमान से नाजिल हुई है तो हम इस पर ईमान लाएंगे, जैसा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात की तख्तियाँ नाजिल हुई थी। इनके इस मुतालबे के अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ मकामात पर कई तरह से जवाबात दिए हैं। सवाल करना और सरवार करते जाना यहूद की पुरानी आदत है। अब सवाल ये है कि जब इन पर आसमान से तौरात लिखी लिखाई नाजिल हुई थी तो क्या ये इस पर ईमान ले आए थे? उन्होंने तो इससे भी बड़ा मुतालबा पेश कर दिया था, जो कि ये था कि जब तक अल्लाह ताला को हम ना देखें तब तक हम ईमान नहीं लाएंगे। ये किताब तो रात वाकई अल्लाह ताला ने नाजिल की है, हम नहीं मानेंगे। इस वक्त तक ए मूसा हम तुम्हारा कैसे एतबार करें? अगरचा इनका हर मुतालबा इंतहाई सरकशी पर मबनी था, ताहम मूसा अलैहिस्सलाम इन्हें कोहे तूर के दामन में ले गए। भला अल्लाह ताला की जिस तजल्ली को ख़ुद
سیدنا موسیٰ علیہ السلام بھی نہ سہ سکے اور بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ یہ لوگ کیسے سہ سکتے تھے؟ چنانچہ جب بجلی کی صورت میں تجلیات ان پر پڑیں تو سب کے سب مر گئے۔ پھر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے زندہ ہوئے، اور یہ واقعہ تفصیل سے ہم نے سورۃ البقرہ میں پڑھ لیا ہوا ہے۔ لہٰذا اب پھر اگر ان کی خواہش کے مطابق اتار دیا جائے تو یہ لوگ وہی کچھ کریں گے جو پہلے کر چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ یہود سے مخاطب ہوتے ہوئے کہ تم لوگ اتنے ظالم لوگ تھے کہ اللہ تعالیٰ کی تمام تر مہربانیوں کے باوجود جو تم پر آسمان سے من و سلوہ بھی اترتا رہا تھا، اور پھر بھی تم لوگوں نے بچڑے کی پوجا کرنا شروع کر دی اور اس کو بت بنا کر اس کی پوجا کرنا شروع کر دی۔ اتنے سرکش لوگ ہو تم لوگ۔ آیت نمبر 154 وَرَفَعْنَا فَوْقَهُمُ الطُّورَ بِمِيثَاقِهِمْ وَقُلْنَا لَهُمُ ادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا۔ ہم نے ان یہود سے اقرار لینے کے لیے ان کے سروں پر طور پہاڑ کو بلند کیا اور کہا کہ دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا، نیز یہ بھی حکم دیا کہ ہفتے کے بارے میں زیادتی نہ کرنا، اور ان باتوں پر ہم نے ان سے مضبوط عہد لیا تھا۔ یہ واقعات ہم سورۃ البقرہ میں بڑی تفصیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں بستی میں داخل کیا اور ان سے فرمایا کہ اب اس بستی کو تم لوگ فتح کر چکے ہو، تب دروازے سے جھک کر جانا، لیکن اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے جانا۔ اس پہ بھی انہوں نے سرکشی کی تھی۔ اور پھر جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہفتے کے دن جو سبت کے لوگ تھے، مچھلیاں پکڑنے پر اللہ تعالیٰ نے پابندی لگا دی، تو وہ لوگ اس پہ بھی سرکشی پہ اتر آئے، اور اس کی سزا اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ دی کہ اللہ تعالیٰ نے بندر بنا دیا تھا سب کے سب لوگوں کو، اور کچھ دن بعد وہ وفات پا گئے تھے۔ آیت نمبر 155 فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَلْ طَبَعَ اللَّهُ عَلَيْهَا بِكُفْرِهِمْ فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا۔ پھر کیونکہ ان لوگوں نے اپنا عہد توڑ دیا اور اللہ کی آیات کا انکار کیا اور انبیاء کو ناحق قتل کیا، اور یوں کہا کہ ہمارے دل غلافوں میں ہیں، حالانکہ اللہ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر لگا رکھی تھی، لہٰذا ما سوائے چند آدمیوں کے یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ان کی سرکشی کے بارے میں ڈیٹیل سے ہمیں دوبارہ بتا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں موسیٰ پر تورات کی تختیاں جو نازل ہوئی تھیں تو ان پر تمہارا ایمان کس قسم کا تھا، جو اب اس نبی سے ایسے ہی آسمان سے نازل شدہ تحریر کا مطالبہ کر رہے ہو، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، جیسے کہ ہم نے آیت نمبر 152 میں پڑھا ہے۔ ہم نے اس الواح تورات پر عمل کرنے کا عہد کیسے لیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے طور پہاڑ کو ان پر الٹا کر کے، اوندھا کر کے ان سے عہد لیا تھا، ورنہ تم اتنے سرکش لوگ ہو کہ ان احکام کی پابندی کے لیے ہرگز تیار نہ ہوتے۔ اس کے بعد بھی تم نے ہر حکم کی خلاف ورزی کی۔ تمہیں حکم تھا کہ شہر اریحا کی فتح کے بعد شہر کے دروازے سے سجدہ ریز ہو کر اور عاجزی کرتے ہوئے داخل ہونا، لیکن تم لوگ اکڑتے ہوئے داخل ہوئے اور گندم پکارتے ہوئے داخل ہوئے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کا بھی تم لوگوں نے دوبارہ انکار کیا جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں کہا کہ ہفتے کے دن مکر و فریب سے بھی تم لوگوں نے مچھلیوں کا شکار کیا۔ اس طرح اللہ کی بہت سی آیات کا انکار کیا، اللہ کے رسولوں کو قتل کیا ناحق۔ کیا تورات پر ایمان لانے کے یہی انداز ہے؟ اب یہ لوگ کہتے تھے ہمارے دلوں پر تو غلاف ہیں۔ اب جب انہیں کوئی ہدایت کی بات سنائی جاتی تھی تو کہتے تھے کہ ہمارے دل اس قدر محفوظ ہیں کہ ہمارے عقائد و نظریات میں کوئی بھی بات اب داخل نہیں ہو سکتی، نہ ہی ہم پہ اثر ہو سکتا ہے۔ اصل حقیقت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی نافرمانیوں، سرکشیوں، بدعہدیوں، بدشکنیوں کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر لگا دی تھی، بدبختی ان پر چھا گئی تھی۔ اب کوئی بھی ہدایت کی بات ان پر بے اثر ثابت ہوتی ہے۔ یہ لوگ اس قدر کج فہم ہو چکے ہیں کہ اپنی اس بدبختی کو بھی اپنی خوبی کے انداز میں پیش کر رہے ہیں۔
آج کے سبق میں تو اللہ تعالیٰ نے یہود کی اچھی خاصی کلاس لے لی ہے، تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا، لیکن ہمارے لیے بھی اس میں سبق ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ یہود کی بات ہمیں بتا رہے ہیں، لیکن ہمیں اپنا تزکیہ نفس کرنا ہے کہ ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں۔ کیا ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے؟ کیا ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کو بجا لاتے؟ کیا ہم کتابوں کا انحراف نہیں کرتے؟ کیا ہم آیات میں سے اپنی پسندیدہ آیات نکال لیتے ہیں اور جو ہمیں نہیں پسندیدہ ہوتی ہم ان پر عمل نہیں کرتے؟ ہمارا رویہ کیسا ہے؟ یہود کی مثال دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ، لیکن ہمیں اپنا تزکیہ نفس کرنا ہے۔ قرآن پاک ہمارے لیے، ہمیں اس میں سے اخذ کرنے ہیں پوائنٹس عمل کے، اپنے لیے، اپنی ذات کے لیے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔